अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, एक दो बार मैंने ये अमल बताया है। मुझे एक खातून ने और कई और लोगों ने, खासकर एक खातून का थोड़ा लंबा कमेंट था, तो बस कुदरती पढ़ लिया, वक्त नहीं होता। कहती है भाई एक मेहरबानी करो लोगों पर। मैंने कहा क्या? ये अमल शबान के महीने में, खासकर ये जो शबान है जिसमें शब बरात भी है, इस महीने में लाजमी बताएं। शब बरात चाहे गुजर चुकी हो या आने वाली हो, इस बात से कतई नजर, या रमजान तो आने वाला है ना, ये तो है ना, तो लोगों को ये अमल बताओ। यानी नमक के डब्बे में, नमक नमक समझते हैं ना, नमक जो आप घरों में इस्तेमाल करते हो, हांडिया में और चीज़ों पर। तो नमक अल्लाह की एक ऐसी नेमत है कि जो बंदा अमीर होना चाहता है ना, यानी अल्लाह की रहमतें देखना चाहता है, तो मैं यहां पर देखें इस्लामी बात करूंगा या इस्लामी वजीफा बताऊंगा। इससे हटकर एक बात करते हैं जो साइंस भी मानती है। नमक एक ऐसी चीज है कि अगर देखें, मैं एक मिसाल आपको देता हूं। ये देखें पानी है, ये गिलास में पानी है। अब अगर देखें, ये नजर आ रहा है पानी आपको। अब अगर मैंने आगे बहुत किया तो ये गिर जाएगा। जिसको नजर आया वो कमेंट करके मुझे बता दे। अब ये गिलास है ना, अब आपके पास अगर इस तरह थोड़ी सी बड़े मुंह वाली, ये कांच होता है, कांच की बोतल है ना, इसको अगर इस पानी को आप अपने कमरे में रख दो ना, मैं आपको बात बताता हूं, इतनी बैड एनर्जियां निकलती हैं कि आपकी जो सोच है, वहम है, गुमान है, वहां तक नहीं जाता। और अगर आप उसमें एक भरा हुआ जार हो ना, जिसमें लीटर पानी आ जाता है, ये मैंने मिसाल दिया आपको। मैं अपने एडिटर को कहूंगा कि यहां पर अगर उसके पास कोई इस तरह का जार है तो आपको यहां पर दिखा दे, जो कांच का हो, शीशे का। तो ये मिसाल, इसको मैं मिसाल के तौर पर बता रहा था ना, कि अगर खाली जार रोज बंदा रख देना, और उस जार में कुछ कमरे के एक कोने में, जैसे वो मेरा कोना नजर आ रहा है, वहां पर मैं रख देता हूं, मैं कहता हूं इतनी बैड एनर्जियां निकलती हैं कि अगर बंदा ये पक्का इसका अमल हो, अमल उसे कहते हैं जो अमल करने वाला है, जो पक्का इसका आदी हो, वो कुछ अरसे में, कुछ महीनों में देखना शुरू हो जाता है, उसके हालात ठीक होने शुरू हो गए, उसकी सेहत ठीक हो गई है। अब अगर वो कोना आपको नजर आ रहा है, वो तपाई पड़ी हुई है, अगर उसमें उसके जो मैं जार रखूंगा नमक का, नमक क्या गया, पानी का, तो उसमें नमक भी अगर हम 1 लीटर अगर मिसाल के तौर पर हो ना पानी, तो उसमें 200 ग्राम नमक डाल दूं, तो इतनी, मैं कहता हूं कि नजरे बद तक आपसे उतर जाएगी। लेकिन कुछ टाइम लगता है और आपके हालात ठीक, आपके सबब लगने शुरू हो जाते हैं। अब वजीफा भी बताऊंगा मैं, लेकिन ये मैं साइंसी तरीका बता रहा हूं जो दुनिया मानती है। आप चाहें तो सर्च भी करके देख लें, और कई डॉक्टरों के मैंने पढ़े हुए हैं काफी कॉलम, जिनमें लिखा होता है कि पानी रख लें जी कमरे में। सोचे, गौर करें। बल्कि हम जब छोटे थे ना, तो कोयले जलाए जाते थे। आजकल तो ज़ाहिर है लोग नहीं वो जलाते, हीटर जलाते हैं गैस वाले जो, या बिजली वाले। कोयले जलाए जाते थे, और जिस कमरे में हम कोयला रखते थे ना, वहां पर इतना बड़ा देचका पानी का भरा रखा जाता था। मैं पूछता था लेकिन जवाब नहीं मिलता था। आज मिल गया कि भैया वो सारी जो गैस है वो पानी जज़ब करता है। तो सोचो कितनी बैड एनर्जियां जो जज़ब होती होंगी। नहीं समझ आई? अच्छा, थोड़ा गौर कीजिएगा। अब उसमें नमक पड़ गया ना, तो हर तरफ से आने वाली जो बैड एनर्जी है वो आप बचोगे। पूरा दिन अगर उसमें रहते हो कमरे में, रात को सोते हो, चलो दिन ना सही, तो कितना आपके ऊपर से वो भार जो है, वजन है, वो उतरेगा। आप काम में आपका दिल नहीं लगता, या आप काम करते हो लेकिन गाहकों से भी लड़ पड़ते हो, या और बड़े यार मामलात हैं। अब मैं वो बताता हूं कि जिससे बंदे को यानी ऐसी एनर्जी पैदा हो जाती है कि उसका कारोबार बढ़ जाता है, रिजक उसका बढ़ता है। वो कैसे, वो मैं आप अमल बताने लगा हूं, लेकिन आपसे गुजारिश है, इसका खास इजाजत होगी। इसके लिए वीडियो पूरी देखें, वीडियो लाइक करें और शेयर करें। इसके बगैर अमल की इजाजत हरगिज नहीं है, याद रखिएगा। बाकी चैनल अगर सब्सक्राइब करना चाहें वो आपकी अपनी मर्जी है, और एक कमेंट भी कर दें कि आप हमें कहां से देख रहे हैं, ताकि पता चले। और दूसरा एक बात याद रखें कि जो बंदा नेकी की चीज को आगे फैलाता है ना, जैसे मैंने कहा शेयर करें, उसका कभी बुरा नहीं होता। अजमा लें जिंदगी में, देखें पैसे तो नहीं ना लगने, मुफ्त काम है, अजमा लें। अच्छा,
اب جو پانی رکھتا ہے فائدے میں رہتا ہے، اور پانی میں جو نمک رکھنے والا ہے اور فائدے میں رہتا ہے۔ اور اگر نمک پر جو میں عمل آپ کو آج بتانے لگا ہوں، نمک پر 7 مرتبہ سورہ فلق، یہاں پر یہ لکھی نظر آ رہی ہے، میں پڑھ بھی دیتا ہوں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات فی العقد ومن شر حاسد اذا حسد، اور 7 مرتبہ سورہ ناس، قل اعوذ برب الناس مالک الناس الہ الناس من شر الوسواس الخناس الذی یوسوس فی صدور الناس من الجنۃ والناس، اور 7 بار آیت الکرسی، اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم لا تأخذہ سنۃ ولا نوم له ما فی السماوات وما فی الارض من ذا الذی یشفع عنده الا باذنہ یعلم ما بین ایدیہم وما خلفهم ولا یحیطون بشیء من علمہ الا بما شاء وسع کرسیہ السماوات والارض ولا یؤودہ حفظہما وہو العلی العظیم۔ یہ جناب 7 بار سورہ فلق، 7 بار سورہ ناس، اور 7 بار آیت الکرسی، اور 7 ہی بار سورہ کوثر، انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک ھو الابتر، پڑھ کے نا نمک پر دم کریں اور نمک کو پانی میں ڈال دیں، ٹھیک ہو گیا۔ اب جب یہ آپ عمل کرو گے نا، ہر تقریباً ہفتے بعد اس پانی کو آپ نے بدلنا ہے، لیکن یاد رکھیے اگر یہ پانی نالی میں گیا، گندے جگہ پر گیا، تو پھر اثر تو چھوڑو نا، گناہوں کے ڈھیر اٹھاتے پھرو گے اور بدقسمتی علیحدہ شروع ہوگی۔ اس پانی کو کسی ایسی جگہ پر گرائیں، ظاہر ہے گملوں میں بھی آپ نہیں ڈال سکتے، نمک ہے، وہ گملے آپ کے خراب ہو جائیں گے، تو کسی قبرستان میں ایسی جگہ، یعنی ایسی جگہ پر جہاں پر گزرگاہ نہ ہو لوگوں کی، وہاں پر آپ گرا سکتے ہیں یہ پانی۔ اور قبرستان نہیں تو کوئی کچی جگہ دیکھ لیں جہاں پر آپ کو پتہ ہو کہ یہاں پر کوئی کسی قسم کی گندگی نہیں ہے، یا لوگوں کا وہاں سے پاؤں رکھ کے گزرگاہ نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ اب ایک اور چیز ہے میں آپ کو بتاؤں، جو آپ نے نمک کے اندر رکھنی ہے، یہ علیحدہ عمل ہے، کہ جو نمک کا ڈبہ ہے نا، کاش کہ میں ادھر سے کچن سے لے آتا تو آپ کو دکھاتا کہ نمک کا ڈبہ ہے نا، اس میں نمک ہوتا ہے۔ نمک یعنی اس میں ڈالنے سے پہلے، یا اگر اب نمک پڑا ہوا ہے کوئی بات نہیں، نمک کو نکالیں کسی بڑے برتن میں نکال کے نا، اس میں آپ ایک چیز رکھیں، ہے جی، بسم اللہ الرحمن الرحیم یہ لکھا ہوا آ رہا ہے، اور لوہے قرآنی، اس کو جناب اس طرح فولڈ کر کے نا، ٹھیک ہے، اس کو نمک کے ڈبے میں رکھ کے اوپر نمک ڈال دیں، یہ ایک بار عمل کریں، اور کبھی یاد رکھنا اس میں یہ پڑا ہوا ہے کاغذ، لوگوں کو نہ بتا دے کرنا ہم نے یہ کاغذ رکھا ہے، نا، یہ بسم اللہ الرحمن الرحیم اور لوہے قرآنی بڑا ہی مضبوط عمل ہے۔ بندے کو میں نے یہ ہزاروں لوگوں کو میں نے بتایا ہے، بندے کو میں نے یہ بتایا ہے، یہ لوہے قرآنی والا عمل۔ تو یاد رکھنا کہ اگر کبھی ڈبہ ٹوٹ جائے، کوئی بدلنا پڑے، تو یاد رکھیں وہ کاغذ زمین پر نہ گرنے پائے، ہے جی۔ اگر آپ دیکھیں وہ کاغذ مٹ چکا ہے، اس کاغذ کو کسی ایسی جگہ پر ڈمپ کریں کہ اس کی بے ادبی نہ ہو، بلکہ چلتے پانی میں جیسے دریا ہوتے ہیں اس میں گرائیں، نہیں گرا سکتے کوئی بات نہیں، کسی قبرستان میں کسی کنویں میں پھینک دیں، بس آپ کا حق ادا ہو گیا۔ یہ عمل کرنے والا، جو میں نے یہ 2-3 عمل بتائے ہیں، یاد رکھنا کہ میں کہتا ہوں اس کی زندگی اس طرح ہو جاتی ہے کہ ایک بندہ ہے نا، وہ 2 گتھی کہتے ہیں 20 کلو کے آٹے کو، اور بوری کہتے ہیں من آٹے کو۔ جو بندہ 2 گتھیاں اٹھا کر اس طرح 2 گتھیاں 20 کلو والی بہت ٹائم چلتا رہے، اول تو کوئی اٹھا ہی نہیں پائے گا، زیادہ تر لوگ دیکھنے والے اٹھا نہیں پائیں گے، تو میں اٹھا لیا کرتا تھا جب آج سے 20 سال پہلے، اب نہیں اٹھانے ہوتی۔ 2 گتھیاں من وزن بندے پر لدا ہونا، تو کسی وقت جب وہ اتارے گا کس طرح آسان ہو جائے گا، وہ شکر ہے اللہ ہے۔ اسی طرح یہ نمک والا عمل ہے نا، کمرے میں رکھنے والا، جو میں نے وہ سامنے تپائی پڑی ہے، میں نے کہا وہاں پر رکھ دیں، تو اگر وہ یہ عمل کرتا ہے اور یہ لوہے قرآنی جو نظر آ رہا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم لکھ کر، تو یہ ڈبے میں رکھ دیں، پھر دیکھیں کہ یار نمک بہت بڑی چیز ہے، اس کے بارے میں اب کوئی نہیں کہتا چینی حرام، کوئی کہتا ہے مرچ حرام، مہنگی چیزیں ہیں، نمک حرام کہا جاتا ہے یا نمک حلال کہا جاتا ہے، کیوں؟ اب اس کے میں فوائد بتانے شروع کروں، اس کے کرشمات بتانے شروع کروں، ویڈیو گھنٹوں تک جا سکتی ہے، لیکن اتنا میں بتا دیتا ہوں آپ کو مختصر
یہ عمل کر لیں، انشاءاللہ تعالی غربت نہیں رہے گی آپ کی زندگی میں۔ جب آپ کی صحت ٹھیک ہے، آپ کا ذہن ٹھیک ہے، آپ کا دل ٹھیک ہے، آپ کام کرو گے، دڑا دڑ پیسہ آئے گا، اور جب کام کرو گے دل جمی سے، اس میں برکت ہوتی ہے۔ یہ یاد رکھیے گا کہ دل جمی سے کام کیا جو جاتا ہے اس میں برکت ہوتی ہے۔ اسی لیے لوگوں کو کہتا ہوں کمنٹ کرو، لائک کرو، تاکہ اس میں بھی برکت ہو۔ بہت شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔